بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا چینل ابراہیم کلوتھنگ برانڈ۔ آج ابراہیم آپ کو اپنے ویئر ہاؤس کے اندر لے کے آئی ہے، اس کے اندر آپ کو یہ ہے کہ ہماری بیڈ شیٹ آپ کو اس میں کس کوالٹی میں کس فیبرک میں ملیں گی وہ دکھایا جائے گا۔ اس میں یہ کوالٹی جو آپ کو آج ویو کروایا جائے گا وہ رضائی سیٹ آپ کو ملے گا، 7 پیسز 6 پیسز، اس میں کمفرٹر سیٹ ملیں گے۔ اور یہ آپ کو رضائی میں پہلی اوپن کر کے دکھا رہا ہوں، یہ آپ کو فیبرک جو ہے کاٹن سلونیکا کے اندر ملے گا، اور یہ سائز اس کا کنگ سائز ہوگا۔ یہ آپ ویو کر سکتے ہیں ویور، یہ دیکھیں یہ کنگ سائز کے اندر آپ کو ملے گی۔ اس کی الٹی سائڈ بھی بھائی آپ کو دکھائیں گے کہ ایسا نہیں ہے کہ اس کے اندر جو سادہ پیس دوسری سائڈ پہ لگایا گیا، یہ آپ کو سیم جو ہے نا فیبرک کے اندر ملے گا۔ اس کے اوپر نیچے دونوں سائڈوں پہ ایک ہی کپڑا لگایا گیا ہے، اور دیکھ سکتے ہیں اس کی فلنگ جو ہے وال فائبر سے کی گئی ہے۔ یہ کنگ سائز کے اندر آپ کو ملیں گی، اس کے ساتھ پیسز بھی آپ کو دکھاتے ہیں۔ یہ بیڈ شیٹ ویور اس کے ساتھ آئے گی کنگ سائز کے اندر۔ مارکیٹ میں جو ہے وہ کم کٹنگ کی جاتی ہے، چور کٹنگ چلتی ہے، تو یہ آپ کو انشاءاللہ ادھر سے نہیں ملے گی۔ یہ ریڈی ٹو ویئر بیڈ شیٹ ملے گی، دیکھ سکتے ہیں آپ کو ہیمنگ کی ہوئی، پیکو کی ہر چیز ہے، اس کے پلو کور بھی ریڈی ہیں۔ اس میں بے شمار میرے پاس ڈیزائننگ ہے، آپ واٹس ایپ پہ رابطہ کر کے اس میں جو کلر سکیم ہے 20 سے 25 ڈیزائن آپ کو ملیں گے ایٹ اے ٹائم، آپ کو ریڈی ملیں گے۔ یہ آپ کو اس کے میں نے پیسز دکھا دیے، اب اس میں ایک اور آپ کو بھائی آپ کو اوپن کر کے دکھائیں گے۔ جی یہ کون سا کپڑا ہے بکر بھائی، احمد بھائی کون سا کپڑا اوپن کر کے دکھا رہے ہیں آپ؟ کاٹن سیلونیکا سٹفڈ، یہ دیکھیں فلنگ، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی چوڑائی کے اندر اس کی فلنگ کی گئی ہے۔ آپ ذرا سائز دکھائیں، ذرا اوپر چڑھ جائیں سوفے کے اوپر، اس کی آپ لمبائی چوڑائی دکھائیں، ایسے نظر نہیں آ رہی ہے، دیکھیں یہ فل سائز کے اندر آپ کو جو ہے نا یہ رضائی ملے گی۔ یہ دیکھ سکتے بڑے سائز جو ہے نا اس کے اندر بنائے گئے ہیں، یہ خود تیاری کی گئی ہے، یہ مارکیٹ سے تیار نہیں لی گئی۔ اس میں یہ دوسرا ڈیزائن ہے، اور اس کے یہ باقی جو ایکسیسریز ہے وہ دکھا رہے ہیں۔ یہ آپ کو اس کے اندر بیڈ شیٹ ملے گی، یہ دیکھیں سیم فیبرک کے اندر بیڈ شیٹ ملے گی آپ کو، اور اس کے ساتھ آپ کو اس کے پلو کور ہیں اور کشن ہیں وہ سارے آپ کو ملیں گے۔ اس میں میرے پاس جیسے کہ میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ اس میں آپ کو میرے پاس بے شمار ڈیزائننگ ملے گی، 30 سے 35 ڈیزائن آپ کو ریڈی ملیں گے۔ ابھی یہ ہے کہ ویڈیو لمبی ہونے کی وجہ سے یہ ہے کہ شارٹ ویڈیو بنا کے آپ کو دکھا رہے ہیں آپ کو۔ اور اس میں جو ہے ڈیزائننگ سب سے جو اس کا ہٹ آرٹیکل ہے وہ آپ کو اوپن کر کے دکھا رہے ہیں۔ جی اس کا جو ہٹ آرٹیکل ہے وہ آپ کو اوپن کر کے دکھا رہے ہیں، یہ سب سے زیادہ اس کی ڈیمانڈ ہے۔ آپ اس کا دیکھ لیں کہ کلر سکیم دیکھیں، اس میں 3 کلر سکیم کے اندر بنائی گئی ہے۔ یہ اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کی میں آپ کو اوپن جو کی گئی ہے اس کا ویو کروا رہا ہوں۔ یہ دیکھیں اس کا ڈیزائن بہت خوبصورت ڈیزائن بنایا گیا، کلر سکیم بھی بہت پیاری ہے اس کی۔ یہ الٹا جو اندر والا حصہ ہے وہ بھی دکھائیے گا ذرا۔ اب اس میں یہ مارکیٹ میں جو چیزیں چلتی ہیں نا ریٹ کم کرنے کے لیے، اس میں یہ کہ یہ بالکل سمپل ادھر کپڑا لگا دیتے ہیں، تو آپ کو یہ چیز ہماری طرف سے جو ملے گی ڈفرینٹ چیز ملے گی۔ یہ دیکھیں اس کے اندر بھی سیم وہی فیبرک لگایا گیا جو سیدھی سائڈ پہ لگایا گیا، وہی فیبرک کی ڈیزائننگ لگائی گئی، اور اس کی بیڈ شیٹ پلو کور سارے آپ کو اس کے اندر ملیں گے۔ اور ویو آپ کر سکتے ہیں کہ آپ کو یہ اس طرح انشاءاللہ پوری ڈیزائننگ کے اندر، یہ بیڈ شیٹ بھی آپ کو اوپن کر کے دکھائیے بھائی نے، یہ دیکھیں کاٹن سلونیکا کے اندر فیبرک کی 100% گارنٹی ہے، واش ہونے سے کلر نکل جائے تو آپ واپس کر کے اس کی پیمنٹ لے سکتے ہیں۔ اس میں جو نیکسٹ آرٹیکل آپ کو اوپن کر کے دکھا رہے ہیں، یہ چیک کر لیں آپ، شاکنگ کلر کے اندر بہت ہی خوبصورت ہے یہ، آپ اس کو برائڈل کے لیے بھی یوز کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں بہت ہی خوبصورت کلر سکیم کے اندر آیا ہے، سینٹر جو ہے اس کا آپ کو 35 سٹائل کے اندر اور کنگ سائز کے اندر ہیں، یہ چور سائز کے اندر بالکل بھی نہیں ہے۔ اس کی باقی ایکسیسریز بھی دکھائیے گا ذرا، بہت ہی خوبصورت ہے۔ اس کی ماڈل پکچر بھی آپ کو سائڈ پہ نظر آ رہی ہوں گی کہ اس کا جو ہے نا رزلٹ کیا ہے بعض یوز ہونے کے بعد یا بچنے کے بعد، وہ چیز آپ کو انشاءاللہ پکچر میں آئیڈیا ہو جائے گا۔ یہ میں نے صرف آپ کو ویڈیو بنانے کا مقصد یہی ہے کہ آپ کو جو اس کا فیبرک کی کوالٹی اور اس کی کنگ سائز، کسٹمر ہم سے یہ سوال بہت کرتے ہیں کہ اس کا سائز کیا ہے، فیبرک کی کوالٹی کیا ہے، تو وہ ہمیں ویو کروا دیں۔ تو اس کی یہ ہے کہ ہم اپنے کسٹمر کو آسانی کے لیے ویڈیو بناتے ہیں یوٹیوب پر، کہ ہمارے ہر چینل پر آپ ہر قسم کی ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں، فیبرک کی ہر لحاظ سے آپ کو ملے گی۔ باقی اس کی پرائز جو ہے آپ کو ڈفرینٹ پرائز کے اندر ملے گی، جیسا کہ شروع میں نے ویڈیو میں آپ کو بتایا کہ اس میں آپ کو میرے پاس 30 سے 35 ڈیزائن ملیں گے، اور اس میں بے شمار ڈیزائننگ ہمارے پاس، نئے سے نئے ڈیزائننگ آتی رہتی ہے اور نئے سے نئے کلر اسکیم آتی رہتی ہے۔ اور اس میں آپ کو جو پرائز ہے وہ سپر ہول سیل پرائز لگے گی 6 پیسز کی، 4100 لگے گی، اور اس میں جو ہے آپ کو ایک سیٹ کے اندر 450 ڈلیوری چارجز ملیں گے۔ 450 میں آپ کو ایک سیٹ کی ڈلیوری لگے گی، اور ایک سیٹ کی پرائز ہے 4100۔ اس میں جتنے آپ پیس بڑھاتے جائیں گے اس حساب کے اس میں ڈی سی جو ڈلیوری چارجز ہے وہ بڑھتی جائے گی۔ امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی، ملتے ہیں نئے ویڈیو میں، اللہ حافظ۔